दिलदार पाकिस्तान की पॉडकास्ट में शहजादी का प्यार भरा आदाब। जो सिलसिला हमने नया शुरू किया है इमरान खान की किताब मैं और मेरा पाकिस्तान से, अभी उस किताब के शुरू में जो नातमाम लिखा है वो है लिखा हुआ जनाब हारून रशीद का। बहुत हमेशा मज़े की बात करते हैं, अंदाज़े गुफ्तगू ऐसा है कि दिल करता है इंसान उनको सुनता रहे, तो वैसा ही बिल्कुल लिखते भी हैं। तो नातमाम में जहाँ पे हमने सिलसिला रोका था, इसमें कि वो कह रहे थे एक वाक़या जो कि हफीज़ुल्लाह नियाज़ी के साथ था हुआ बराह मज़ाक, वो बयान कर रहे थे। तो आइए आगे देखते हैं वो क्या कहते हैं। हिस्सा ये है कि जिन दिनों इमरान खान कप्तान बने, माजिद खान की यकसुई ख़त्म हो रही थी। रन्स वो बना न सकते और नतीजे में टीम मायूसी का शिकार होकर ढेर हो जाती। एक लीडर की हैसियत से इमरान का ये पहला इम्तहान था। वो उसमें ज़फ़रमंद रहा, अगरचे बहुत भारी कीमत चुकाना पड़ी। इस तरह अचानक उन्हें रुखसत किया गया, इस पर वो बहुत बदमज़ा हुए। यहाँ पर बात कर रहे हैं माजिद खान की। वो एक नहायत माकूल और मोतबर शख्स है, मगर रूठ गए। 30 बरस बाद उनकी मसालहत हुई। इस असना में जब भी उनका जिक्र हुआ, इमरान खान के लहजे में उदासी होती। आखिरकार वो नमल यूनिवर्सिटी की इफ्तिताही तकरीब में शरीक हुए और उसके लिए अतिया भी दिया। रोज काले पहाड़ों के दरमियान मुल्क भर से झील किनारे जमा होने वालों के दरमियान कप्तान बहुत आसूदा रहा, बहुत मजमता और हंसी। जिंदगी के इम्तहानों में खानदान ही नहीं, जवानी के दोस्तों की पुष्टपनाही और हमायत भी बहुत कीमती हुआ करती है। जिन दिनों यूनिवर्सिटी की तामीर मुकम्मल हुई, एक उर्दू अखबार के आखिरी सफ़े पर 3-4 सत्रों के एक खबर थी। इमरान खान को बरतानिया की ब्रैडफोर्ड यूनिवर्सिटी से चांसलर के मनसब की पेशकश हुई। मुझे यकीन न आया, फोन किया, मालूम हुआ कि खबर दुरुस्त है, मगर साथ ही बताया कि वो माजरत कर चुका कि फुर्सत नहीं पाता। आखिर क्यों? मैंने कहा, नमल यूनिवर्सिटी के लिए असातिज़ा की तरबियत का बंदोबस्त कैसे होगा? दूसरों का रद्द-ए-अमल भी शायद यही रहा होगा। चुनांचे उसने बरतानवी अदारे से पूछा कि उन्हें हर साल कितना वक्त कार होगा। उन्होंने कहा, हुजूर सिर्फ सालाना तकरीब के लिए 1 दिन। अल्लाह अल्लाह करके वो राजी हुआ। बाद में उसके यहाँ यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर, मुंतज़मीन और असातिज़ा से एक तवील मुलाकात हुई। मैंने मेहमानों के लिए चने की दाल पकाई तो उन्हें बहुत पसंद आई। गौर किया तो खुला कि बगैर खाद की पाकिस्तानी दालें बहुत लजीज होती हैं और इस नेमत को हम कोई अहमियत नहीं देते। इस दिन ये इंकशाफ भी हुआ कि खान के घर पे पलने वाले देसी मुर्ग 2-2.5 किलो के हो जाएं तो ज़िबा किए जाते हैं। मैंने कहा, अल्लाह के बंदे, 1.25 किलो से ज्यादा ना होना चाहिए। वो दूसरी नस्ल होती है और दूसरी तरह के बावर्ची। इस बेचारे के बस की बात नहीं। तो मुश्किल वो माना, मगर मान गया। एक और मौका वो था जब गुज़श्ता बरस इस्लामाबाद वारद हुए। कैमरॉन मंटर समेत 8 सफीरों को उसने 5 सितारा होटल में रात के खाने पर मदऊ किया। मंटर तो ना आ सके कि नायब सदर जो बाइडन अचानक पाकिस्तान आ पहुंचे थे, लेकिन बाकी लोग मौजूद थे। उस दिन पहली बार मैंने उसे अंग्रेजी में तवील गुफ्तगू करते सुना। ख्यालात में ऐसा रब्त, अल्फाज में ऐसा आहंग के सुबहान अल्लाह। कहा, अफगानिस्तान में कभी कोई न जीता, अमेरिका भी हारेगा। क्या आप लोग जानते नहीं कि इंसान 2 तरह के होते हैं, एक आम किस्म के आदमी और दूसरे पठान। आदमी डर जाते हैं, लेकिन पश्तून पर हमला करो तो वो हिसाब बराबर करके रहता है, खास जमाने बीत जाएं। वो मैदान में बरूएकार रहता है। बताया जाता है कि भारत में ऐसी ही एक गुफ्तगू उसने सदर बुश के भाई से भी की थी और मीडिया समेत सभी को शश्तर कर डाला था। बहरहाल उस दिन इस्लामाबाद में उसने जादू सा कर दिया। लगभग निस्फ घंटा बात करने के बाद उसने सवालों के जवाब दिए। असर इतना गहरा था कि तुर्क सफीर जब्त न कर सका। उसने कहा, जहाँ तक हमारा ताल्लुक है, सफारती आदाब अलग, हम तो हर हाल में पाकिस्तानी कौम के साथ होंगे। वो अपनी जगह से उठा और ये कहा, जेंटलमैन, मैं बुखार में मुब्तला हूँ और अब इजाजत चाहता हूँ। ये इमरान खान के बारे में कहा है उन्होंने। ताज्जुब खेज बात ये थी कि सफरा की आमद से पहले भी हम कुछ देर गपशप करते रहे। न सिर्फ उसने बताया नहीं, बल्कि हमें एहसास तक न होने दिया कि वो बीमार है। हमेशा वो ऐसा न था, कभी चिढ़ जाया करता था। 3 अखबार नवीसों के बारे में मैं जानता हूँ, जिनमें से 2 की खेल के ज़माने में उसने धनाई की और 1 की बाद में। कुछ और वाक़यात भी मेरे इल्म में हैं। सोच कर मैं हैरान होता रहा कि जिस किसी के साथ यह हादसा पेश आया, बाद में उनका तर्ज अमल अच्छा रहा। बाद से तो उसकी दोस्ती भी हो गई, लेकिन अब वो एक मुख्तलिफ आदमी है।
بہت کچھ زندگی کے طوفانوں اور آندھیوں میں اس نے سیکھا ہے۔ امید ہے کہ اب عیش میں یاد خدا سے وہ محروم نہ رہے گا اور تیش میں خوف خدا سے بے نیاز نہ ہوگا۔ اب گاہے غیر ضروری اور ظالمانہ تنقید بھی وہ برداشت کر لیتا ہے۔ مشورے دینے اور ان کی تکرار کرنے والے ضد کر دیتے ہیں۔ میرے ضبط کا بندھن گاہے ٹوٹ بھی جاتا ہے، لیکن وہ اکثر ہنس کر ٹال دیتا ہے۔ بہرحال وہ ایک بے باک اور سخت گیر منتظم ہے اور ضابطہ توڑنے کی اجازت نہیں دیتا۔ 30 اکتوبر کے بعد واقعات کی رفتار بہت تیز ہو گئی ہے، یوں تو پورے ملک میں، مگر اس کے لیے تو خاص طور پر۔ جب تک یہ کتاب چھپ کر سامنے آئے گی، بہت سی اہم قومی شخصیات تحریک انصاف میں شامل ہو چکی ہوں گی۔ اس کے ساتھ ہی میرا یہ اصرار جاری رہے گا کہ نام بدل کر اسے پاکستان انصاف پارٹی کہا جائے۔ پھر یہ خیال آتا ہے کہ ہر مشورہ تسلیم نہیں کیا جاتا، کبھی تو مان کر بھی مسترد کر دیا جاتا ہے۔ یہی زندگی ہے۔ اللہ نے اسے کشمکش، تنوع اور آزمائش کے لیے تخلیق کیا ہے اور دائم ایسی ہی رہے گی۔ برف بلندیوں پر پگھلتی اور میدانوں میں پھول کھلاتی ہے۔ ندیاں شور مچاتی ہیں، لیکن دریا میدانوں میں آسودہ ہونے لگتے ہیں، حتیٰ کہ سمندر میں اتر کر سو جاتے ہیں۔ ہم نہیں ہوں گے، مگر کہانی شاید باقی رہے۔ وہ ملک کا آخری بڑا لیڈر نہیں، جیسا کہ بعض شہر زدہ مداح گمان کرتے ہیں۔ ایک دن اسے بھی بساط لپیٹنا ہوگی، ایک دن دوسرے آئیں گے جب یہ معاشرہ انشاءاللہ زیادہ بیدار ہوگا۔ یہ بات ہمیشہ یاد رکھنی چاہیے کہ ایک دن وقت کی رزم گاہ سے ہر کوئی رخصت ہوتا ہے کسی دوسرے کھلاڑی کے لیے۔ کھیل کے میدان کو اس نے اپنے عروج پر خیر آباد کہنا چاہا، مگر نہ کہہ سکا۔ تقدیر نے اسے روک لیا۔ یہ ایک خیرہ کن کامیابی مقدر تھی۔ اقتدار کو الوداع کہنا مگر بہت ہی مشکل ہوتا ہے۔ اب کی بار وہ وقت آئے تو اسے زیادہ تعمل سے کام نہ لینا چاہیے۔ کیا یہ مشورہ بہت قبل از وقت ہے؟ شاید نہیں، بلکہ یقیناً کہ ابھی تو وہ راہ میں ہے۔ ابھی تو اس کی منزل مسافرت کے اس گرد غبار سے بہت دور ہے، بہت آگے واقع ہے۔ لیکن میں یاد دلانا چاہتا ہوں، اور اس کا ایک سبب ہے۔ لیڈر اور پارٹیاں نہیں، افواج اور گروہ نہیں، بلکہ ملک کے محافظ اس کے عوام ہوتے ہیں۔ ایک تعلیم یافتہ، مہذب اور معتدل مزاج قوم جسے امن حاصل ہو، اس کے مزاج سے ہی جان کم ہو جاتا ہے۔ ایک پختہ ارادے کے ساتھ اپنے کمزور ترین لوگوں کو انصاف عطا کرنے کی راہ پر چل نکلے۔ کوئی آدمی اس دنیا کا ٹھیکیدار نہیں ہوتا، ہو ہی نہیں سکتا، دوسروں کا تو ذکر ہی کیا۔ پروردگار نے اپنے سب سے محبوب بندے رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر یہ فرمان صاف صاف اتار دیا تھا۔ واجہ لکھنے کا ارادہ نہ تھا، اس تذکرے کی ضرورت ہی نہ تھی کہ ترجمہ کس نے کیا، لیکن کتاب کی اشاعت کا آغاز ہوا تو میں نے محسوس کیا کہ بعض پہلو تشنہ ہیں، بعض نکات کی وضاحت ضروری ہے۔ اور اساسوں کا کیا ذکر؟ کھلا تحریک کے ہنگام، 15 مارچ 2009 کی شب، اس کے زیر زمین چلے جانے کے سفید جھوٹ کا کیا ذکر؟ کردار کشی کی مہم ابھی برپا ہوگی۔ جن کے اربوں ڈالر اور جن کا اقتدار خطرے میں ہے، وہ آسانی سے ہار نہ مانیں گے۔ یہ ایک طویل اننگ ہے اور عزم و ہمت کے علاوہ صبر و تحمل کا مطالبہ کرتی ہے۔ غور و فکر اور ریاضت ہی نہیں، بلکہ عالی ظرفی اور ہر حال میں اصولوں سے جڑے رہنے کا۔ وضاحت بھی ضروری ہے کہ ترجمہ کرنے کے عمل میں کتاب کا اسلوب کچھ نہ کچھ بدل گیا ہے، اور ظاہر ہے کہ میں اس کا ذمہ دار ہوں۔ بعض مقامات پر میں نے قلم لگایا ہے، کچھ نکات کپتان کو بتا دیے، مگر سب نہیں کہ اب اسے فرصت کہاں، اور کتاب کی بر وقت تکمیل لازم تھی۔ اگر ضرورت پڑی تو میں نکات کی وضاحت دوں گا۔ یہ مشکل کام کبھی مکمل نہ ہو سکتا کہ اگر بلال الرشید ٹائپ کرنے کی ذمہ داری خوش دلی سے ادا نہ کرتے، اگر برادرم غلام محی الدین ہاتھ نہ بٹاتے۔ نصف کے لگ بھگ ترجمہ انہی نے کیا، مگر ذمہ دار میں ہوں کہ اسلوب کو یکساں رکھنے کی آرزو میں تقریباً یکسر ہی بدل ڈالا۔ دوسرے اور 10ویں باب کے حوالے سے آخری وقت تک میں تشویش کا شکار رہا۔ سب سے بڑھ کر رانا محبوب اختر نے مدد کی، مگر میرے پسندیدہ کالم نگار عامر ہاشم خاقانی اور میاں محمد خالد حسین نے بھی مسودہ پڑھا اور اصلاح کی۔ منفرد شاعر اور زبان ادب کے ممتاز عالم ڈاکٹر خورشید رضوی نے بہت قیمتی مشورے دیے۔ شدید خواہش تھی کہ پورا متن انہیں سناؤں، مصروفیت کے باوجود آمادہ بھی ہو گئے۔ پھر جناب مجیب الرحمن شامی نے آگے بڑھ کر میری سلیب خود اٹھا لی۔ یہ ایک غیبی امداد تھی۔ ایک لکھنے والا غلطیوں کا ارتکاب کرتا ہے، اس کے مدیر سے زیادہ کوئی نہیں جانتا، اور شامی صاحب ہی میرے وہ مدیر ہیں۔ میرے عزیز دوست آرٹسٹ آغا نثار نے جو مشکل مرحلوں کے دائمی رفیق ہیں، بہت سا وقت دیا، ان کا شکریہ ادا کرنے کے لیے لفظ کم پڑتے ہیں۔
آخری دنوں میں یہ ایک جنگی مہم کی طرح تھا۔ بشر فواز نیاز صاحب کو پیشہ ورانہ فرائض سے کہیں زیادہ ترک کرنا پڑی، اس پر وہ داد کے مستحق ہیں۔ ذاتی طور پر میں ان کا ممنون ہوں کہ مسافرت میں میرے آرام کا ہر لمحہ انہوں نے خیال رکھا۔ کچھ نام بھول گیا ہوں، ان سب سے معذرت۔ آدمی کو اللہ نے خطا و نسیان سے بنایا ہے۔ یہ تھا دیباچہ۔ اس کے آخر میں لکھتے ہیں ہارون رشید، 18 دسمبر 2011، نیشنل ہوٹل، لاہور۔ اب اس کتاب کو پڑھنے کے بعد آپ کو اندازہ ہوگا کہ عمران خان کا انداز فکر، آئیڈیالوجی جو ہے وہ شروع سے ہی جو تھی وہ ابھی بھی ہے۔ پاکستانی پولیٹکس میں جو بہت زیادہ سننے میں آتا ہے پولیٹیکل پارٹیز کے بارے میں کہ یہ بیانیہ ڈھونڈ رہے ہیں، بیانیہ بنا رہے ہیں۔ جب انسان سچ بات کرتا ہے اور اپنے دل سے بات کرتا ہے تو وہ بات ہمیشہ ایسے ہی نکلتی ہے اور سنائی دیتی ہے، اس کو بنانے کی ضرورت نہیں ہوتی۔ اگلی پوڈ کاسٹ عمران خان کی لکھی ہوئی کتاب میں اور میرا پاکستان کے پہلے باب سے ہوگی۔ ہمارا ای میل ایڈریس ہے dildarpakistan@hotmail.com۔ Until next time, take care, God bless, اللہ حافظ۔